خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ سوات، نوشہرہ، صوابی اور دیگر شہروں میں سیلاب سے سینکڑوں افراد جاں بحق ہوئے، متعدد مکانات زمین بوز ہو گئے اور گاڑیاں اور دیگر قیمتی اشیاء سیلاب میں بہ گئے۔ لوگوں کے پاس نہ رہنے کو چھت ہے اور نہ ہی کھانے کو کھانا۔ مشکل کی اس گھڑی میں خیبر پختونخوا حکومت اور وزیراعلی محمود خان نے متاثرہ علاقوں کی امداد کے لیے کمر کس لی ہے۔ وزیراعلی نے اپنا ذاتی ہیلی کاپٹر متاثرین کی مدد کے لیے مختص کر دیا، جبکہ مختلف علاقوں میں متاثرہ خاندانوں کے لیے راشن اور دیگر ضروری اشیاء پہنچانے کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے گھر بہ جانے والے افراد کے لیے محفوظ مقامات پر ٹینٹس لگانے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ خیبر پختونخوا کے کئی علاقوں میں پانی کی سطح نیچے ہو گئی ہے، جس سے مزید نقصانات کا خطرہ ٹل گیا ہے۔ سید فرحان شاہ، پختونخوا ریڈیو، مردان۔